बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? इंशाल्लाह सभी ठीक होंगे और अल्लाह की रहमतों के साए में होंगे। कभी कभार ज़िंदगी में ऐसा मोड़ आता है जहां हम सभी सोचते हैं कि अब हम खुद को नहीं बदल सकते, और फिर लोग भी हमें डराने लगते हैं ये कहकर कि अब तो बहुत देर हो गई, अब तो अल्लाह माफ़ नहीं करेगा। हालांकि अल्लाह के यहाँ तो कभी भी देर नहीं होती, और ना ही अल्लाह ने आपके वापस पलटने के लिए किसी ख़ास वक्त की शर्त मुकर्रर की है कि उस वक्त पर अगर पहुँच गए सो पहुँच गए, इसके बाद नहीं आ सकते। तो बस जब तक आपके जिस्म से आखिरी सांस निकल नहीं जाती तब तक आपके पास अल्लाह को मनाने की मोहलत है, खुद को बदलने का मौका है। अल्लाह का दरवाज़ा हर इंसान के लिए खुला है, तो फिर आपने लोगों की बातों में नहीं आना। जैसे अल्लाह का उनके साथ रिश्ता है वैसे ही अल्लाह का आपके साथ भी रिश्ता है। अल्लाह जितना उनका है अल्लाह उतना ही आपका भी है, और ये हक आपसे कोई भी नहीं छीन सकता। अजर व सवाब के फ़ैसले अल्लाह के हाथ दर्ज किए गए हैं, इंसान की नीयतों पर और अमले सालिह पर होने हैं, लोगों के तैयार करदा मर्दमशुमारी के रजिस्टरों पर नहीं कि किसको जन्नत में रखा जाए और किसको जहन्नुम में। तो फिर लौट जाएं अल्लाह की तरफ, इससे पहले कि लौटाए जाएं आखिरत की तरफ। थाम लें अल्लाह के दरवाज़े को इससे पहले कि ये बंद हो जाए। आज इंशाल्लाह सूरह यूनुस की आयत नंबर 72 से स्टार्ट करेंगे। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तुमने मेरी नसीहत से मुंह मोड़ा तो मेरा क्या नुकसान किया? मैं तुमसे किसी अजर का तलबगार ना था, मेरा अजर तो अल्लाह के ज़िम्मे है, और मुझे हुक्म दिया गया है कि ख्वाह कोई माने या ना माने, मैं खुद मुस्लिम बनकर रहूं। आयत नंबर 73। उन्होंने इसे झुटलाया और नतीजा ये हुआ कि हमने इसे और उन लोगों को जो उसके साथ कश्ती में थे बचा लिया, और इन्हें को ज़मीन में जानशीन बनाया, और उन सब लोगों को गर्क कर दिया जिन्होंने हमारी आयत को झुटलाया था। बस देख लो कि जिन्हें मुतनब्बा किया गया था और फिर भी उन्होंने मानकर न दिया, उनका क्या अंजाम हुआ। आयत नंबर 74। फिर नूह अलैहिस्सलाम के बाद हमने मुख्तलिफ पैगम्बरों को उनकी कौमों की तरफ भेजा, और वो उनके पास खुली खुली निशानियां लेकर आए, मगर जिस चीज़ को उन्होंने पहले झुटलाया था उसे फिर मानकर न दिया। इस तरह हम हद से गुजर जाने वालों के दिलों पर ठप्पा लगा देते हैं। इसकी तफसीर है, हद से गुजर जाने वाले लोग वो हैं जो एक मर्तबा गलती कर जाने के बाद फिर अपनी बात की पच और ज़िद और हट दर्मी की वजह से अपनी उसी गलती पर अड़े रहते हैं, और जिस बात को मानने से एक दफ़ा इनकार कर चुके हैं इसे फिर किसी फरमाइश, किसी तलकीन और किसी माकूल से माकूल दलील से भी मानकर नहीं देते। ऐसे लोगों पर आखिरकार खुदा की ऐसी फिटकार पड़ती है कि इन्हें फिर कभी राह रास्त पर आने की तौफीक नहीं मिलती। आयत नंबर 75। फिर उनके बाद हमने मूसा अलैहिस्सलाम और हारून अलैहिस्सलाम को अपनी निशानियों के साथ फिरौन और उसके सरदारों की तरफ भेजा, मगर उन्होंने अपनी बड़ाई का घमंड किया और वो मुजरिम लोग थे। इसकी तफसीर है, इस मौके पर उन हवाशी को पेश नज़र रखा जाए जो हमने सूरह राफ के रुकू 13 से 21 में किस्सा हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम और फ़िरौन पर बताए गए हैं, जिन अमूर की तशरीह वहाँ की जा चुकी है, इनका यादा यहाँ नहीं किया जाएगा। यानी उन्होंने अपनी दौलत व हुकूमत और शौकत व हशमत के नशे में मदहोश होकर अपने आप को बंदगी के मकाम से बालातर समझ लिया और अतात में सर झुका देने के बजाय अकड़ दिखाई। आयत नंबर 76। बस जब हमारे पास हक उनके सामने आया तो उन्होंने कह दिया कि ये तो खुला जादू है। आयत नंबर 77। मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा, तुम हक को ये कहते हो जबकि वो तुम्हारे सामने आ गया, क्या ये जादू है? हालांकि जादूगर फला नहीं पाया करते। इसकी तफसीर है, यानी हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम का पैगाम सुनकर वही कुछ कहा जो कुफार मक्का ने मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का पैगाम सुनकर कहा था, ये शख्स तो खुला जादूगर है।
ملاحظہ ہو اسی صورت یونس کی دوسری آیات۔ یہاں سلسلہ کلام کو نگاہ میں رکھنے سے یہ بات صریح طور پر ظاہر ہو جاتی ہے کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام اور ہارون بھی دراصل اسی خدمت پر مامور ہوئے تھے جس پر حضرت نوح علیہ السلام اور ان کے بعد کے تمام انبیاء سیدنا محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تک مامور ہوتے رہے ہیں۔ اس صورت میں ابتدا سے ایک ہی مضمون چلا رہا ہے، اور وہ یہ ہے کہ صرف اللہ رب العالمین کو اپنا رب اور الہ مانو، اور یہ تسلیم کرو کہ تم کو اس زندگی کے بعد دوسری زندگی میں اللہ کے سامنے حاضر ہونا ہے اور اپنے عمل کا حساب دینا ہے۔ پھر جو لوگ پیغمبر کی اس دعوت کو ماننے سے انکار کر رہے تھے، ان کو سمجھایا جا رہا ہے کہ نہ صرف تمہاری فلاح کا بلکہ ہمیشہ سے تمام انسانوں کی فلاح کا انحصار اسی ایک بات پر رہا ہے کہ اس عقیدہ توحید و آخرت کی دعوت کو جسے ہر زمانے میں خدا کے پیغمبروں نے پیش کیا ہے قبول کیا جائے، اور اپنا پورا نظام زندگی اسی بنیاد پر قائم کر لیا جائے۔ فلاح صرف انہوں نے پائی جنہوں نے یہ کام کیا، اور جس قوم نے بھی اس سے انکار کیا وہ آخر کار تباہ ہو کر رہی۔ یہی اس صورت کا مرکزی مضمون ہے، اور اس سیاق میں جب تاریخی نظائر کے طور پر دوسرے انبیاء کا ذکر آیا ہے تو لازماً اس کے یہی معنی ہیں کہ جو دعوت اس صورت میں دی گئی ہے وہی ان تمام انبیاء کرام کی دعوت تھی، اور اسی کو لے کر حضرت موسیٰ علیہ السلام اور ہارون علیہ السلام بھی فرعون اور اس کی قوم کے سرداروں کے پاس گئے تھے۔ اگر واقعہ وہ ہوتا جو بعض لوگوں نے گمان کیا ہے کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام و ہارون علیہ السلام کا مشن ایک خاص قوم کو دوسری قوم کی غلامی سے رہا کرانا تھا، تو اس سیاق و سباق میں اس واقعے کو تاریخی نظیر کے طور پر پیش کرنا بالکل بے جوڑ ہوتا۔ اس میں شک نہیں کہ ان دونوں حضرات کے مشن کا ایک جزء یہ بھی تھا کہ بنی اسرائیل ایک مسلمان قوم کو ایک کافر قوم کے تسلط سے، اگر وہ اپنے کفر پر قائم رہے، نجات دلائیں، لیکن یہ ایک ضمنی مقصد تھا نہ کہ اصل مقصد بعثت۔ اصل مقصد تو وہی تھا جو قرآن کی روح سے تمام انبیاء کی بعثت کا مقصد رہا ہے، اور سورۃ نازعات میں جس کو صاف طور پر بیان بھی کر دیا گیا ہے، یعنی فرعون کے پاس جا کیونکہ وہ حد بندگی سے گزر گیا ہے، اور اس سے کہہ کیا تو اس کے لیے تیار ہے کہ سدھر جائے اور میں تجھے تیرے رب کی طرف رہنمائی کروں تو اس سے ڈرے۔ مگر چونکہ فرعون اور اس کے اعیان سلطنت نے اس دعوت کو قبول نہیں کیا، اور آخرکار حضرت موسیٰ علیہ السلام کو یہی کرنا پڑا کہ اپنی مسلمان قوم کو اس کے تسلط سے نکال لے جائیں۔ اس لیے اس کے مشن کا یہی جز تاریخ میں نمایاں ہو گیا، اور قرآن میں بھی اس کو ویسا ہی نمایاں کر کے پیش کیا گیا جیسا کہ وہ تاریخ میں فی الواقع ہے۔ جو شخص قرآن کی تفصیلات کو اس کے کلیات سے جدا کر کے دیکھنے کی غلطی نہ کرتا ہو بلکہ انہی کلیات کے تابع کر کے ہی دیکھتا اور سمجھتا ہو، وہ کبھی اس غلط فہمی میں نہیں پڑ سکتا کہ ایک قوم کی رہائی کسی نبی کی بعثت کا اصل مقصد اور دین حق کی دعوت محض اس کا ایک ضمنی مقصد ہو سکتی ہے۔ مطلب یہ ہے کہ ظاہر نظر میں جادو اور معجزے کے درمیان جو مشابہت ہوتی ہے، اس کی بنا پر تم لوگوں نے بے تکلف اسے جادو قرار دے دیا، مگر نادانوں، تم نے یہ نہ دیکھا کہ جادوگر کس سیرت و اخلاق کے لوگ ہوتے ہیں اور کن مقاصد کے لیے جادوگری کیا کرتے ہیں۔ کیا کسی جادوگر کا یہی کام ہوتا ہے کہ بے غرض اور بے دھڑک ایک جبار فرمانروا کے دربار میں آئے اور اس کی گمراہی پر سرزنش کرے اور خدا پرستی اور طہارت نفس اختیار کرنے کی دعوت دے؟ تمہارے ہاں کوئی جادوگر آیا ہوتا تو پہلے درباریوں کے پاس خوشامدیں کرتا پھرتا کہ ذرا سرکار مجھے اپنے کمالات دکھانے کا موقع دلوا دو۔ پھر جب اسے دربار میں رسائی نصیب ہوتی تو عام خوشامدیوں سے بھی کچھ بڑھ کر ذلت کے ساتھ سلامیاں بجا لاتا، چیخ چیخ کر درازی عمر و اقبال کی دعائیں دیتا، بڑی منت سماجت کے ساتھ درخواست کرتا کہ سرکار کچھ فدوی کی کمالات بھی ملاحظہ فرمائیں، اور جب تم اس کے تماشے دیکھ لیتے تو ہاتھ پھیلا دیتا کہ حضور کچھ انعام مل جائے۔
اس پورے مضمون کو صرف ایک فقرے میں سمیٹ دیا ہے کہ جادوگر فلاں نہیں پایا کرتے۔ آج تک کے لیے اتنا ہی۔ نیکسٹ انشاءاللہ آیت نمبر 78 سے سٹارٹ کریں گے۔ تب تک کے لیے دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔